اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بھائی جان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت سے ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کرتا ہوں بھائی جان ٹھیک ہو گئے ان شاء اللہ. آج جو ہے نا گلابی، ابلگ، ٹیڈے، ناچی، ٹاپرے، ہر قسم کا بکرے بکرے آئے ہوئے. جو بھی لینا چاہ رہا ہے نا رابطہ کر سکتا ہے ستار گوڈ فارم سے. ماشاء اللہ خوبصورت بکریاں بکرے آئے ہوئے ہیں. اچھا اچھا مال ملے گا. واٹس ایپ نمبر ہے 03447206463 پہ رابطہ کرنا. ستار گوڈ فارم سے سستے جانور دیے جائیں گے اور لاٹوں کی لاٹ آئی ہوئی. جو بھائی لینا چاہ رہا ہے، یہ جو ہے نا مال گلشن بیمار حسن آباد چوک کراچی میں کھڑا ہوا ہے. جو بھائی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکتا ہے ستار گوڈ فارم سے. ماشاء اللہ اچھے جانور ملے جائیں گے ستار گوڈ فارم سے. خوبصورت بکریاں بکرے ہیں، منڈے، بغیر سنگ والے، ناچی اور شیرا کلر میں، ٹیڈی، ٹاپرے، یہ ٹیڈی بریڈر ہے. ماشاء اللہ خوبصورت جانور آئے ہوئے ہیں. باقی یہ بھی ناچی ہیں، بکری، گلابی، کموری، ہر قسم کا مال مل جائے گا ستار گوڈ فارم سے الحمد للہ. جو بھی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکتا ہے. ٹیڈی، ٹاپرے ہیں، ناچی، بربرے، ہر قسم کا مال ملے گا ستار گوڈ فارم سے. ماشاء اللہ خوبصورت جانور ہے. اور یہ جو بھی لینا چاہ رہا ہے لاٹ کی لاٹ ہے. 50 بکریاں بکرے ہیں اس میں، بریڈر ہیں، گلابی ہیں، ناچی ہیں، نیلی، بربرے، ٹاپرے. آج 17 تاریخ اور 9 مہینہ 2023. خوبصورت بکریاں بکرے ہیں ماشاء اللہ. ایک کے کر کر کے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ منڈا بکرا ہے طوطے فیس، اور یہ بریڈر ہے ٹیڈا، اور یہ آ رہا ہے ماشاء اللہ راجن پوری گلابی. باقی اس سے علاوہ یہ بھی گلابی کھڑا ہوا ہے، یہ منڈا گلابی ہے ابلا کے. جو پسند آ جائے نا اسکرین شاٹ مار کے بھیج سکتے ہو. جو بھی لینا چاہ رہا نا رابطہ کر سکتا ہے ستار گوڈ فارم سے 03447206463 پہ رابطہ کرنا. الحمد للہ یہ دونوں بربرے کھڑے ہیں کھڑو کھانے پہ، دونوں نر رہے ہیں مکی چینا میں. یہ نر بچہ کھڑا ہوا ہے، یہ بکری ہے اسی کے ساتھ بچہ، اور یہ گلابی ہے. یہ بکریاں بکرے، یہ بریڈر ہے طوطے فیس، اور یہ جو ہے نا ناچی بکری کھڑی ہوئی ہے. یہ ستار گوڈ فارم سے ملیں گے ماشاء اللہ. ناچی، ٹیڈے، ٹاپرے، ہر قسم کا مال مل جائے گا ستار گوڈ فارم سے. ماشاء اللہ خوبصورت جانور ہے. یہ میرا نمبر واٹس ایپ نمبر لکھا ہوا ہے 03447206463 پہ رابطہ کرنا. لاٹ کی لاٹ جو بھی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکے. الحمد للہ خوبصورت بکریاں بکرے ہیں ماشاء اللہ. اس میں نر بھی ہیں، مادیاں بھی ہیں. تقریباً 60 بکری بکرے ہیں اس میں، 20 نر بکرے ہیں اور باقی 40 جو ہے نا بکری ہیں. یہ نر بکرا ہے 10 مہینے کا، اور یہ بھی بکرا نر ہے گلابی. یہ مادی پٹ کھڑی ہوئی ہے گلابی راجن پوری، اور یہ بڑی بکری گبن ہے، اور یہ ٹیڈی جو ہے نا بریڈر ہے.